بسم الله الرحمن الرحيم. اس ویڈیو میں آج ہم انشاءاللہ تعالی دعا بعد نماز سیکھنے کی کوشش کریں گے. یہ مختصر سی دعا ہے, اس دعا کو سیکھ لیں اور نماز کے بعد پڑھیں. چلیں اس دعا کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں, آپ میرے ساتھ ساتھ اس کو دہراتے جائیں. اللهم انت السلام, اللهم انت السلام, اللهم انت السلام, ومنك السلام, ومنك السلام, ومنك السلام, اللهم أنت السلام ومنك السلام, تباركت يا ذا الجلال, تباركت, تباركت يا ذا الجلال, تباركت يا ذا الجلال والإكرام, والإكرام, تباركت يا ذا الجلال والإكرام. دوبارہ سے اس کو اچھی طرح یاد کر لیں, اس کو سن لیں. اللهم انت السلام ومنك السلام, تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ترجمہ جی ہے اس دعا کا, اے اللہ تو ہی سلامتی دینے والا ہے اور تجھ ہی سے سلامتی ہے, تو برکت والا ہے, اے بزرگی اور عزت والے. حدیث مبارکہ کا یہاں پر مفہوم دیا گیا ہے.